اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پیارے بچوں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے بچوں آج ہم صفحہ نمبر 38 پہ دودھ پینے کی دعا پڑھیں گے اور اس کو یاد کریں گے تو دودھ پینے کی دعا ہے کہ اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ اس دعا کو بار بار پڑھیں اور بار بار پڑھ کے آپ اس کو یاد کریں آپ کی کتاب کے صفحہ نمبر 38 یعنی 38 پہ آخر میں یہ دعائیں ہیں کل 5 دعائیں ہیں اس میں سے 4 ہم پڑھ چکے ہیں 3 ہم پڑھ چکے ہیں چوتھی دعا ہم آج پڑھ رہے ہیں دودھ پینے کی دعا اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ تو جب بھی دودھ پئیں تو یہ دعا پہلے پڑھیں اور پھر دودھ پئیں اپنا خیال رکھیے گا دعا کو بار بار پڑھیں یاد کریں اور جب بھی دودھ پئیں تو یہ دعا پڑھیں اللہ حافظ